वेलकम बैक मेरे मोहतरम बहन और भाइयों, जैसा कि आपको मालूम है कि हम बात कर रहे हैं आज इत्तेहाद बैनुल मोमिनीन के बारे में। इस इत्तेहाद की जिसकी हमें बहुत सख्त ज़रूरत है, इस वक्त कौम को बहुत सख्त ज़रूरत है, जिसके बग़ैर अब हमारा सर्वाइवल जो है वो मुमकिन नहीं है। और इसके साथ साथ हम वर्ल्ड कप पे भी थोड़ी सी बात कर रहे हैं, हल्की फुल्की सी जो बातें हैं वो हम वर्ल्ड कप के हवाले से भी कर रहे हैं। तो हमारे साथ इस वक्त कॉलर हैं, कॉल लेते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी कौन साहब, कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं इस्लामाबाद से बोल रहा हूँ। हामिद हसन नकवी मेरा नाम है। जी मैं उस वक्त गुफ्तगू कर रहा था, उस वक्त मेरी गुफ्तगू मुनक़ज़ा हो गई थी बावजूद। तभी आपके साथी ने को हज़रत रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खदीर खुम का वाक़या बयान किया, तो उसके ऊपर मुझे हज़रत अली के ऊपर कुछ अशार याद आ गए। जी बिल्कुल। जी तो मैं सोचा था कि अगर आप इजाज़त दें तो मैं वो अशार पढ़ दूं। जी पढ़िए। जी वो नाज़िश नुत्क़ इंसान सनाए अली, वाह हासिले जिंदगानी रिज़ाए अली। माशाअल्लाह। काबा एक मरकज़े रिज से इल्हाद था, हो गया पाक जब उसमें आए अली। माशाअल्लाह। वाह, बहुत खूब। रिफतें सब सिमट कर अली बन गई, तोशे अहमद पे पहुंचा जो पाए अली। गम आफात से हम रहे बेखतर, साया अफकन रहे कर लिवाए अली। है ये ऐने इबादत बकौल नबी, एक नजर देख लेना लिकाए अली। ज़हन किरदार की तरबियत के लिए हुई नहजुल बलागा अताए अली। माशाअल्लाह। हौज़े कौसर पर पहुंचूंगा मैं बिल यकीन, रहनुमा है मेरा नक्श पाए अली। माशाअल्लाह। मौला उम्मत का, और उसके बाद मौला उम्मत का बादे रसूल खुदा कौन था जो कि होता सिवाय अली। बहुत खूब। और क्यों न हफ्तार हामिद, क्यों न हफ्तार जन्नत हामिद के है, मौजन उसके दिल में विलाए अली। एक सिलसिले में बात करता रहा हूँ कि बात हमने यहाँ पाकिस्तान के अंदर बहुत से लोगों को पंजतन और रिसालत माब कहते हुए सुना है। यहाँ पे ये दोनों अल्फाज के अंदर इजाफत बिल्कुल गैर जरूरी है, बल्कि गलत है। ये पंचतन है और रिसालत माब है, इज्जत माब है, हिमाब ये वो है, इसके अंदर किसी इजाफत की जरूरत नहीं है। इसलिए आप मुझे माफ कीजिएगा अगर मैंने ये हमारे पाकिस्तानी भाई जो है बहुत शुक्रिया। हम अगली कॉल लेते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, वालेकुम अस्सलाम। मेरी बहन को जफर भाई, अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अली लन्ना से बोल रहा हूँ। जी भाई मोहम्मद अली साहब, वेलकम टू द शो, वेलकम टू द प्रोग्राम। जी फरमाइएगा। आज नकवी साहब आए थे इस्लामाबाद से, ये हमारे बहुत मोहतरम है और ये चांद है हमारे इस प्रोग्राम के। तो इनके लिए मैंने हदायत टीवी को तजावीज दी थी कि मैंने कहा कि अगर हम नकवी साहब को 15 मिनट या 10 मिनट का इनको ऑनलाइन लें इस्लामाबाद से, तो हम इनसे बहुत कुछ सीख सकते हैं। माशाल्लाह इनका अदब के साथ बहुत लिंक है और अदब को बड़ी गहराई से ये अपना जानते हैं, तो हम इनसे सीखते हैं। तो फिर पहले तो मैं इनसे माफी मांग लूँ ना कि मैंने उस दिन गलत बोला था, उन्होंने मेरी दुरुस्तगी की और मुझे बहुत खुशी हुई कि मैंने एक गलत लफ्ज बोला था, जिसको मैंने बोला कि आप बुरा ना मनाइएगा, मानिएगा, वो हमें उससे बहुत फायदा पहुंचा। तो ऐसे बुजुर्गों का साया रहना चाहिए कि जो पता हो कि मोहम्मद अली क्या कह रहा है और प्रेजेंटर क्या कह रहे हैं। तो इनका बहुत ख्याल रखना है, इनको हमेशा ऑनलाइन ही रखा करें। आज इनके साथ मजीद गुफ्तगू की जाएगी, इनको जाने मत दीजिए करे कि इनसे हम बहुत कुछ सीखते हैं। तो पहले तो उन्होंने मेरी माजरत तो उन्होंने कबूल कर ली होगी। तो बाकी ये है कि एक शेर कहूंगा कि नकवी साहब से ये कहूंगा कि हम यहाँ पे जो बैठे हुए लंदन में इतने काम है हमारे पास कि हमें कुछ जल्दी में पता नहीं चलता हम क्या कह गए हैं। तो इसीलिए ना वो कहते हैं, मैं बिलाली हूँ अज़ां दूंगा हमेशा हक की, तपती रेतों पे चाहे मुझे लिटाया जाए। हुक्म जारी हुआ है दरबारे यजीदी से, जो हुसैनी है उसे कत्ल कराया जाए। मेरे शेरों का फक़े की मकसद है शिकेब, नींद में है जो लोग उनको जगाया जाए। तो नकवी साहब मुझे लगता है कि आते रहेंगे और हमारी गलतियां दुरुस्त करते रहे करेंगे। तो
تو دیکھیں آپ کا ٹاپک بہت اچھا ہے, میں نے پہلے بھی نشاندہی کر دی تھی کہ اتحاد جو ہے بھٹو صاحب اسلامی کانفرنس دے گئے ہیں, اسلامی کانفرنس دے گئے ہیں, اسلامی کانفرنس دے گئے ہیں, اس کو ایکٹیو کرو, وہ مر چکی ہے, اس کو دوبارہ پانی دو, اس کو ابارو, انشاءاللہ تعالی آپ کامیاب ہو جائیں گے. تو اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے. اگر سنی اپنا گروپ اتحاد کرنا چاہتے ہیں کوئی فائدہ نہیں ہے, اہل تشیع اپنا گروپ بنا, بجائے اس کے ٹکرے مارتے رہیں اور اس کی کوئی راستہ نہ نکلے, ہمارا خود ہی اپنا ساتھ پھٹ جائے گا اور اینڈ آف دا ڈے ہم ایگزاسٹ ہو جائیں گے. تو کہنے کا مقصد یہی ہے کہ بھٹو صاحب آپ کو یونٹی کے لیے پلیٹ فارم دے گئے ہیں, اور وہ یونٹی صرف مسلم امہ کی یونٹی نہیں ہے, اس کے اندر آپ دوسرے ممالک کو بلائیں, ہندوستان کو, بھارت کو بلائیں, جو غیر مسلم جو حکومتیں ان لوگوں کو بھی وہاں پہ کال کریں اور وہاں پہ بیٹھ کے انسانیت کے لیے کام کریں اور اس کو آگے چلیں. تو باقی گھر میں اس سے میں اتفاق کروں گا آپ کی بہن سے کہ ٹھیک ہے اہل تشیع بھائیوں کے اندر یونٹی ہونی چاہیے, سب کچھ ہونا چاہیے, یہ اس یونٹی سے کچھ بھی نہیں نکلے گا فائدہ انلیس کہ آپ بڑی یونٹی کے لیے اکٹھے نہ ہو جائیں, اس کی طرف توجہ دیں جہاں پہ کسی کو کوئی اختلاف نہیں ہوگا. تو آپ کا جو ورلڈ کپ ہے, اس کو تو ورلڈ کپ کا جو ٹاپک ہے اس کو تو ہٹا ہی دیں, مجھے تو بہت کل کا جو ہے نا بہار چڑھا ہوا ہے کل کا یہ ان کی گیم دیکھ کے کہ یہ اس سے جو اچھے تو یقین جانیے کہ ہم جب بچپن میں کرکٹ کھیلتے تھے نا ظفر بھائی, تو مجھے لگتا ہے کہ مجھے وہ اپنے وقت اسکول کا ٹائم کا کرکٹ یاد آ گیا کہ ہم اس سے اچھا کھیل لیتے تھے. تو انہوں نے کل کا اتنی شرمندگی دلائی ہے ہمیں کہ اللہ اکبر. چلو آدمی ہارتا بھی ہے کوئی اور طریقے سے, لیکن یہ اتنا برا ہارے ہیں کہ اپنا کیا کہتے ہیں کہ مجھے تو اب یہ جو ورلڈ کپ آپ نے لکھا ہوا ہے نا, جی محمد علی بھائی بات یہ ہے کہ ہار جیت تو ہے, یہ میدان میں جو اترتے ہیں دو, ان میں سے ایک نے تو ہارنا ہی ہوتا ہے. تو اس بات پہ اپنے اتنا دل پہ مت لگائیے, بخار اتاریے اور بس اپنی قوم کے لیے, اپنی ٹیم کے لیے بس دعا کیجیے گا. میں دعا تو ضرور کروں گا. دوسری بات ہے کہ آج میں آپ کی بھی تعریف کروں گا کہ ماشاءاللہ آج مجھے آپ کو دیکھا تو نواب نصر اللہ صاحب اور نواز شریف یاد آ گئے, ماشاءاللہ بہت پیارے لگ رہے ہیں. بہت شکریہ, بہت مہربانی. آپ کے پیار صاحب کے پاس حکا ہوتا تھا ان کے پاس. تو بہت اچھا پروگرام. میری بہن انشاءاللہ تعالی اپنا کیا کہتے ہیں آپ نے جو کوکنگ کا بھی بتاتی رہتی ہیں, ہم اس کے اوپر بہت غور سے سنتے ہیں, اور آپ کی بیوٹی ٹپ جو ہے وہ ہم وہ بھی سنتے رہتے ہیں, اس کے اندر انشاءاللہ تعالی کنٹریبیوشن کریں گے. ابھی تھوڑا سا کام تھا اس لیے میں آپ کا پروگرام جو ہے نا اس میں سے کچھ پوائنٹ نہیں اٹھا سکا, تو لہٰذا ان کے اوپر بھی گفتگو کرتا. انشاءاللہ تھینک یو ویری مچ ٹائم دینے کا, اور نقوی صاحب کا تھینک یو ویری مچ. وہ جب بھی آئیں ان کو ہولڈ کر کے رکھیں لائن. اگر میں پریزنٹر ہوتا نا یقین جانیے میں ان کو باتوں میں لگا کے ان سے زیادہ ٹائم اچیو کرتا, ان سے زیادہ چیز ان سے سیکھتا. تھینک یو ویری مچ میری بہن اور ظفر بھائی ٹائم دینے کا. جی بہت شکریہ, بہت شکریہ. میرے خیال اگلے کالر آ چکے ہیں تو کالر لے لیتے ہیں. لے لیں کالر. جی ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام ظفر بھائی. جی وعلیکم السلام میرے محترم. جی کون اور کہاں سے؟ جی وعلیکم نقوی السلام. صاحب تو نہیں کہیں؟ نقوی ہیں. ہاں بالکل ٹھیک ہے, اب میں پہچاننے لگا ہوں. آپ پہچانتے یا ڈرتے پہچانتے؟ بس سمجھے آپ, بس ڈر سے ہی میں کہہ دیتا ہوں کہ نقوی صاحب ہی ہوں گے. اچھا ماشاءاللہ ٹاپک آپ نے بڑا خوبصورت رکھا ہے. جی جی یونٹی امنگسٹ مومن اینڈ ورلڈ کپ. جی جی ظفر بھائی جہاں تک تو کھیل کا تعلق ہے, کھیل ایک ایسی چیز ہے جو ایک صحت مند جسم, صحت مند دماغ اور صحت مند انسان کو جنم دیتی ہے. کھیل ایک ایسی چیز ہے, بالکل اس میں آپ نے بجا فرمایا. اور یہ صرف صحت مند ہونا ہی کافی نہیں ہے, یہ ڈسپلن بھی سکھاتی ہے, یہ صبر بھی سکھاتی ہے, یہ حوصلہ بھی بڑھاتا ہے. کھیل کا ایک ایسا مقام ہے معاشرے میں جی جی جس کی مثال یہ ہے کہ اگر آپ جیت جاتے ہیں تو آپ جیتنے کے بعد اتنا آپے سے باہر نہ ہوں کہ دوسروں کی توہین ہو جائے. یعنی اپنے آپ کو جیت کے بعد اتنے صبر میں رکھیں کہ دوسروں کو حوصلہ ملے اور وہ آگے مقابلہ کرنے کے لیے پھر تیاری کریں. یہ کھیل کا مقصد ہوتا ہے. اور دوسرے نمبر پہ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ ہار جائیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اتنے بددل ہو جائیں یا اتنا دل میں نفرت پیدا کریں کہ وہ کھیل ہی نہ رہے اور وہ لڑائی کا سبب بن جائے اور دشمنی کا سبب بن جائے, جو کہ آج کل ہمارے ملکوں میں ہوتا ہے کہ وہاں میں اکثر لڑائیاں کھیل کے میدان میں ہی ہوتی ہیں. جس کی مثال میں یوں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جب 65 کی جنگ ہوئی تھی تو ہم نے 65 کی جنگ کو لڑائی نہیں سمجھا تھا, ہم نے کھیل سمجھا تھا. چھتوں پہ چڑھ کے جہازوں کو پتنگوں کی طرح دیکھتے تھے اور یہ مارا وہ مارا کرتے تھے.
गवर्नमेंट चीख रही थी और नीचे उतर जाओ वो बम फेंक देंगे, लेकिन हम कहते थे वो मारा, और हम पतंगों की तरह से खेल समझ रहे थे। लेकिन जब खेल की बारी आती है, जब इंडिया पाकिस्तान का होता है, तो हम उस खेल को खेल नहीं समझते, हम उसको जंग समझ लेते हैं और अपने ऊपर इतना तारी कर लेते हैं कि जब हार जाए तो इतने हौसले हमारे टूट जाते हैं कि हमको कोई और चीज सोचती नहीं। लेकिन याद रखो, खेल खेल है। खेल कभी मैदान में आगे होता है, कभी मैदान में पीछे हो जाता है आदमी, लेकिन ये हौसला भी बढ़ाता है, सब्र भी बढ़ाता है और डिसिप्लिन भी आपको देता है। तो इसको, खेल को अगर आप खेल समझ के खेलोगे तो फिर आपकी जिंदगी में और भी दरीचे खुलते जाएंगे और आपकी मोहब्बतें बढ़ती जाएंगी, आपके दोस्तों के साथ, खिलाड़ियों के साथ, मुल्कों के साथ। देखो याद रखो, जब कोई खिलाड़ी किसी दूसरे मुल्क में जाता है तो वो अपने मुल्क का नुमाइंदा होता है, वो अपने मुल्क की नुमाइंदगी करता होता है, अपने कल्चर की नुमाइंदगी कर रहा होता है। अगर वहां जाके वो अपने आप को अगर कोई गलत तरीके से पेश करेगा तो उसकी कुछ नहीं बिगड़ेगा, लेकिन मुल्क के कल्चर, मुल्क की नुमाइंदगी को तबाह करने की कोशिश करेगा। तो इसलिए खेल को इस तरीके से खेलो कि जिसमें सारी खूबियां हो, सब्र हो, इस्तकलाल हो, मोहब्बत हो और आगे बढ़ने का जज्बा हो। बाकी यहाँ तक मोमिनीन की यूनिटी का तल्लुक है जफर भाई, ये तो मैं आपको पहले भी कई दफा कह चुका हूँ, अब भी कह रहा हूँ कि आज भी वो अगर मोमिन इकट्ठे ना हुए, आज भी इन्होंने अपने आप को इकट्ठा ना किया, तो आज का मुजाहरा ना किया, तो जिस तरह धमाके हो रहे हैं, जिस तरह क़यामतें गुजर रही हैं, ये गुजरती रहेंगी, हम मरते रहेंगे। एक वक्त ऐसा आएगा कि हम मरते मरते मर जाएंगे, लेकिन ये यूनिटी हमें कुछ नहीं दे पाएगी। जब वक्त गुजर गया, पानी पुलों के नीचे से ऊपर से गुजर गया, तो फिर क्या फायदा। जरूरत अब है हमें इकट्ठा होने की, जरूरत अब है हमें इत्तेहाद में आपस में इकट्ठा करने की। हम ये नहीं कहते कि आप इकट्ठे हो गए बंदूकें उठा लो और मारदार शुरू कर दो, हम ये नहीं कहते, यही हमारा मकसद है, ना ये हमारा एम है। हम तो ये कहते हैं कि इकट्ठे हो जाओगे तो दुनिया को पता चल जाएगा कि ये 5 करोड़ हैं, इकट्ठे हो गए तो इनको कोई छेड़ नहीं पाएगा, छेड़ोगे तो ये ताकत है। अपनी इत्तेहाद की ताकत ज़ाहिर करके दिखाओ, तब पता चले कि लोगों को कि ये ताकतवर है और इनके पास ताकत है, ये 5 करोड़ है। अब तो हमें इकट्ठे निखार के आपस में दूर दूर करके ग्रुपों में तकसीम करके इतना कमजोर कर दिया गया है कि उनके झगड़े अपने होते हैं तो मार हमें जाते हैं, उनको कई लड़ाई तकफीरियों की और दूसरों की होती है तो इमाम बारगाह हमारी बमों से उड़ा देते हैं। तो इसका मतलब यह है कि हमें इतना कमजोर कर दिया गया है, हमें इतना कमजोर बना दिया गया हमारे लीडरों ने, और खुद वो अपने ऐशो इशरत में हैं। हमें उन्होंने एक बीमार मर्द की तरह, बीमार मरीज की तरह लटा दिया है और लॉलीपॉप दे दिया है कि तुम कुछ ना कहो, तुम्हारे मजहब में मारना नहीं। हम कब मारना चाहते हैं? हम तो चाहते हैं कि हम इकट्ठे होकर अपने आप का खुद डिफेंस करें, हमें किसी की जरूरत ना पड़े, हम किसी की छतरी पे जाके ना बैठे और कबूतर की तरह आंखें बंद करके ना बैठे कि हम उनकी पनाह में चले गए हैं, लोग हमारी पनाह में आए और आके कहेंगे ठीक है भाई ये मजबूत है, ये मजबूत लोग हैं, इनसे साथ चलोगे तो मजबूत तुम भी हो जाओगे और तुम्हें भी पनाह मिल जाएगी। ना कि हम उनकी पनाह में जाके बैठ के अपनी पनाह ढूंढ रहे हैं, इस तरह हम नहीं बच पाएंगे। हमें इन लीडरों से जान छुड़वा के अपना कोई ऐसा लीडर बनाना पड़ेगा जो हमें एक करके मजबूत करके साबित करे आरब हुसैनी की तरह कि हम हैं और इंशाअल्लाह क़यामत तक रहेंगे और इंशाअल्लाह क़यामत तक यजीदियत का मुकाबला करते रहेंगे। हम ना भागने वाले हैं, ना डरने वाले हैं, ना घबराने वाले हैं, लेकिन हमें ऐसा लीडर नहीं मिल रहा जो हमें इस किस्म की राह पे लेके आए। वो सब अपने ग्रुपों में ऐश कर रहे हैं, ठीक है, उन्होंने कौम को मरवाना है तो मरवा रहे हैं। थैंक यू जी, मेहरबानी, बहुत शुक्रिया, बहुत बात की जी। कॉल लेते हैं। हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम, मैं अजहर बात कर रहा हूँ मैनचेस्टर से। जी भाई, सलाम जी अजहर साहब, फरमाइएगा। अब अभी ये आपने जो टॉपिक रखा है उसमें मोमिनीन और वर्ल्ड कप 2 रखे हैं, तो मैं मुख्तसर ये कहूँगा आपके इस टॉपिक के पेश नजर कि मोमिनों को लिए तो कहा जाता है कि हर लहजा है मोमिन की नई आन नई शान, गुफ्तार में किरदार में अल्लाह की बुरहान। और सही मानों में जब मुसलमान मोमिन बन जाते हैं तो उन मोमिनों में फिर इत्तेहाद का ना होना तो ये न सोचने की बात है। एक और मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए मीर के साए से लेकर ताश पर असली जो मकसद है कहने का वो ये है कि जो इत्तेहाद नहीं हो रहा है, कम से कम जो लोग इस इत्तेहाद पे क्वेश्चन करते हैं उनको कम से कम ये सोचना चाहिए और उसका जवाब भी तलाश करना चाहिए कि हमारे दरमियान इत्तेहाद क्यों नहीं होता। समझे ना, हमारा जो जिस्म है, ये जो हाथ है हमारी, इसकी अगर 5 उंगलियां मुड़ जाती हैं तो एक मुक्का बन जाता है, ये एक इत्तेहाद की निशानी है
کہ ہمارے فنکشن کے لیے ان 5 انگلیوں کا جب تک آپس میں متحد نہیں ہوگا ہم صحیح طرح سے بہت سے کام کر ہی نہیں سکتے. یعنی یہ ہمارے اندر بڑی چیز ہے کہ اتحاد جو ہے وہ ہمارے اندر ہے، لیکن اس اتحاد کو منتشر کرنے کی جو قوتیں ہیں وہ بھی ہمارے سامنے موجود ہیں. تو ان چیزوں کو بھی ہمیشہ نظر رکھنا چاہیے کہ دونوں چیزیں پیش ہوں. کہ اتحاد کے بارے میں تو ہمیشہ کہا گیا ہے، اور ہمیشہ سے اتحاد کی اہمیت کو کوئی انسان ڈینائی تو کر ہی نہیں سکتا. اتحاد جہاں چاہے وہ آپ کے گھر کا معاملہ ہو، چاہے آپ کے قوم کا معاملہ ہو، اتحاد کا تو ہونا بہت ضروری ہے. جہاں اتحاد نہیں ہوگا وہاں فساد ہوگا، جنگ ہوگی، آپس میں انتشار ہوگا، یہ ساری چیزیں باتیں ہوں گی. بہرحال میں آپ کے اس ٹاپک کے سلسلے میں یہ کہوں گا کہ صحیح معنوں میں اس مومنوں کے حساب سے مومنوں کا جو کپ ہے وہ تو آخرت کا کپ ہے، اور دنیا کے لوگوں کے لیے جو ہے یہ ورلڈ کپ ہے جس پہ وہ ہنگامہ کرتے رہتے ہیں، ایک فساد بعض دفعہ برپا کر دیتے ہیں، جنگ کا سے کاری کر دیتے ہیں. حالانکہ یہ تو کھیل کود کا معاملہ ہے، آپ کی اسکل کی صحیح معنوں میں ٹیسٹ ہے کہ آپ کا اسکل کتنا ہے. یہ دنیا کے کھیل اسی طرح سے ہوتے ہیں، اسی طرح سے ہوتے ہیں، اور ہماری قوم کے لیے تو یہی ہے کہ گرتے ہیں شاہ سواری میدان جنگ میں متفق کیا کریں گے جو گھٹنوں کے بل چلیں. جی بہت مہربانی. کوئی کالر ہے؟ جی بالکل، اگلی کال لیتے ہیں. جی ہلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی پلیز اپنی جو ٹی وی کا والیوم ہے وہ بند کر لیں. جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں سر؟ بات کر رہا ہوں آپ سے. جی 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 جناب. آپ کا آج کا ٹاپک تو بہت ہی خوبصورت ہے، اور ظاہر ہے اس پہ تو جتنا بھی کہا جائے وہ کم ہے، اور کافی اس پہ بات بھی ہو چکی ہے اس سے پہلے. لیکن میں صرف ایک بات یہ کہنا چاہوں گا کہ جہاں تک یونٹی کا سوال پیدا ہوتا ہے، یونٹی ہمیں اپنے گھر سے شروع کرنی ہوگی. ہمارے بچوں میں یونٹی پیدا کرنے کی ضرورت ہے. یہ نہیں کہ فلانا صاحب جو ہے فلانی جہاں نمائندگی کر رہے ہیں فلانا ہمیں اپنے گھر میں ایسی یونٹی کرنا ہے، سب ایک ہو جائیں. پھر آہستہ آہستہ آگے بڑھتے ہوئے ہمارے علماء کو بھی یونٹ ہونا پڑے گا، ہمارے علماء کو بھی مستحید ہونا پڑے گا. اب جب تک ہم لوگ مستحید نہیں ہوں گے تو ہمارا شرازہ اسی طرح سے بکھرا رہے گا. اب ہوتا یہ ہے کہ فلانا امام بارگاہ جو ہے فلانے صاحب کا ہے، فلانا امام بارگاہ جو فلانے صاحب کا ہے، تو ہم وہاں نہیں جائیں گے، ہم وہاں نہیں جائیں گے. اصل میں یہ بات بالکل عجیب سی لگتی ہے کہ مجلس ہو رہی ہے امام حسین علیہ السلام کی، ہم لوگوں نے ڈیوائڈ کر دی کہ نہیں فلانا وہ آدمی ہے اور فلانا ایسا ہے، فلانا وہ ہے، فلانا اس کا ہے. ہمیں متحد اتنا ہونا ہے کہ ہم ایک امام حسین علیہ السلام کے پرستن کے نیچے ہم سب کسی سے اتحاد کریں اور متحد ہوں. جب ہم لوگ کہلائیں گے کہ ہم متحد ہیں. بہت بہت شکریہ. جی بہت شکریہ آپ کا. جی بہت ہمارے ناظرین نے اور ہمارے بہن بھائیوں نے بہت اچھی باتیں جو ہیں وہ کی، اور اس موضوع پہ اتحاد بین المومنین کے بارے میں تو بہت ہمارے پروگرام ہوتے رہتے ہیں. اور اس کے علاوہ ایک جو بھائی تھے انہوں نے یہ کہا کہ وہ سمجھتے ہیں کہ اس کی ضرورت اور ہے، تو ہم اپنے انتظامیہ تک آپ کی تجویز پہنچا دیں گے. ویسے تو ہدایت ٹی وی نے اس کے بارے اس سلسلے میں بہت سارے پروگرام کیے ہیں اور کر رہا ہے. ایک آخری کال ہم لیتے جاتے ہیں. ہیلو، السلام علیکم. السلام علیکم. میں سید صابر حسین. جی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ منڈی باؤدین پاکستان سے. جی آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جی کہیے گا آج کے موضوع کے متعلق. جی برائے مہربانی. السلام علیکم جی. یا مدد. جی میرے بھائی کو بھی سلام ہو، میری بہن کو بھی سلام بولو. علیکم السلام. مومنین مومنات کو شکارپور کے حادثے کے بعد پشاور میں مسجد میں شہادتیں ہوئی، اسلام آباد میدان میں بھی شیعہ شہید ہو گئے. انہوں نے تو پاک ہستیوں کے فکر میں بھی معاف نہیں کیا شیعوں کو. ہمارے بچے بھی شہید ہوئے، ہمارے بھائی بھی شہید ہوئے، ہمارے نوجوان بھی شہید ہوئے. اس کے بعد ایسا غم تھا کہ جب ہم بھول بھی نہیں سکتے. نہ تو جناب مولا کو سلام پیش کرنے لگو. اسلام کے دامن میں بس دو ہی تو چیزیں ہیں جی. ایک دولہ سجدہ شبیری. ماشاءاللہ. مجھے سمجھ نہیں آتی. ایک ضرب ہے
جس سے کسی کا نجف قطرہ بہتا ہے تو ایک سجدہ ہے، جس میں حسین کا خون بہتا ہے اللہ جانے اس طرف کی شان کیا ہے، اس سجدے کی شان کیا ہے، اس طرف کتنی عجیب ہے اور یہ سجدہ کتنا عجیب ہے. اور کبھی یہ بات بھی ذہن میں آتی ہے ضرب ید اللہ، جس چیز کو تیری ضرب نے بچایا، اور اگر سجدہ شبیری نہ ہوتا تو کیا سب یہ بچی جو ہوئی حقیقت بن جاتی. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ نعرہ حاضرین. تمام مومنین مومنات کو سلام پیش کرتا ہوں. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام جی. ناظرین بہت شکریہ آپ کا، آپ نے اپنی رائے سے اپنے خیالات سے ہم کو آگاہ کیا. تو بس آخری الفاظ یہی ہیں کہ یہ جو اتحاد بین المومنین ہے اس پہ غور کیجیے گا، اس وقت کی یہ بہت ضرورت ہے، اہم ضرورت ہے. بس انہی کلمات کے ساتھ ہم آج کا پروگرام جو ہے وہ ختم کرتے ہیں. تو مجھے ظفر ہاشمی اور میرے ساتھ میری بہن سحر حسین صاحبہ کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ زندگی رہے گی تو پھر انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے خدا حافظ. خدا حافظ.